شام کا بازار ہے اور عابد بیمار ہے، مجمع اگیار ہے، بے اماں اولاد سہارا مجمع اگیار ہے، بچی نیم جان قید تھے اہلِ حرم اور قید تھے اہلِ حرم اور شور تھا اگیار کا، دربار غازی بہن کیسے جائے گی، تیری غیرت کی قسم ہے شرم سے مر جائے گی، رو رہا تھا رو کے نیزہ، رو رہا تھا رو کے نیزہ سر شہِ ابرار کا، کہہ رہی تھی یہ سکینہ کوئی تو کر دے کرم، خون زخموں سے رواں ہے، خون زخموں سے رواں ہے عابد بیمار کا، سج رہے ہیں بام در اہل کعبہ بے خطا ہے، آج دیکھو نو حضر رو رہا ہے خون کے آنسو، رو رہا ہے خون کے آنسو دل میرے سرکار کا، ہتھ کڑی ہے ہاتھ میں، مرحلہ دشوار ہے یہ بیبیاں ہیں ساتھ میں، ہے سفر مشکل خدایا، ہے سفر مشکل خدایا قافلہ سالار کا، سر تیرا دکھتا نہیں میں کروں فریاد رو کر، سر تیرا ملتا نہیں، گر گیا ہے خاک پر کیا، گر گیا ہے خاک پر کیا سر علم بردار کا، شام کا بازار ہے اور
सहरा कुजा है और कुजा बाजार शाम। भूल ना पाएगा हरगिज शाम का मंजर इमाम। दिल में अब मंजर रहेगा, दिल में अब मंजर रहेगा, हाँ सजे बाजार का। असगर ने लिखा है सैयदे सजाद का, ए मुसव्विर पढ़ के करना मेरे हक में ये दुआ, ता हश्र नो हालिकों में, ता हश्र